अल्हम्दुलिल्लाह हज़रतिल जलालह वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिर रिसालह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़मा इज़्ज़तमंद मुसलमानान रुणो ठोल मलगरी दे तरफ त मुतवज्जिह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फमंग और तासु बांदे खुसूसी फ़ज़ल और एहसान दे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मंग और तासु ताल्लुक़ द उलमाए हक़ उलमाए देवबंद सरा वाबस्ता कर दे। वक्तन फ़वक्तन ज़मंग और तासु द अक़ाइद और द इस्लाह द पारा प्रोग्रामात मुनाक़द कई चूँकि अक़ाइद ज़रूरी दी हर मुसलमान द परदा फ़र्ज़ ऐन गर्ज़ी चागोई खपला अक़ीदा दुरुस्त की ज़का अक़ीदा दा बुनियादी हैसियत लरी आमाल ददे फ़रआला कचरे दा से कसान मौजूद हुई चिदा हगोई अक़ीदा ख़राब हुई और आमाल दुरुस्त हुई ददोई द आमाल द अल्लाह प दरबार के काबिल कबूल नदी ज़का असल अक़ीदा दा। मौलाना अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाह अलैह त यो मुरीद खपल ज़ोय रावस्तु वर्तवई हज़रत दतस नसीहत उकई दे मुंज न कई। हज़रत मौलाना अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाह अलैह हगालक जान सर जान तको वर्तवे मुंज वले न के द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुंज कवा इबादत कवा अगवतवी द छा इबादत कवा अगवती द अल्लाह इबादत कवा नागालक वतवी द कम अल्लाह इबादत कमा नो अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाह अलैह गोगुनु तगोते वरडले आव मुरीद रोगोस्तो मुरीद तवई तो द मुंसफिर के फ़िक्र के देखो ईमान नखलास्त नो दीन हम पत लगी अव्वल ईमान ज़रूरी दे। कुरान मजीद आयातुन पदे बांधे गवाह दी। कुरान मजीद के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई मन आमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुअमिन हर्ज़े के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आमाल सरा क़ैद द ईमान लगवले दे कचरी ईमान सालिह नवी ईमान दुरुस्त नवी अक़ीदा दुरुस्त नवी आमाल बदरुस्त वी दगा आमाल द अल्लाह प दरबार के कबूल नदी औलन सबा को फितने दा से रोचत शिवी दे ज़मंग औस्तासो अक़ाइदो बांधे हमले कई ज़मंग औस्तासो आमालो बांधे हमले कई कल बता तो वही राजा मुंग था मुंग बतासो दुमरा पैसे दर कौ कल बतास तो जिनको आफर कई द गैर मुक़ल्लिदीन पनुम बांधे द कादियानियान पनुम बांधे बाकायदा मुंग सरदई रिकॉर्ड मौजूद दे। ज़मा इज़्ज़तमंद मुसलमानान नो नन सबा द मादे दौर दे ता तब द गाड़ी आफर कई ता तब द बरतानिये द वीज़े आफर कई ता तब वही मदीने द बोज़म त सिर्फ ज़मंग मसलक तरा वोड़ा मुख्तलिफ तरीक़ों से रागई ज़मंग औस्तासो अक़ाइद मजरूह कवल गाड़ी ज़मंग औस्तासो उलमा बदनामवल गाड़ी और नन सबा को प्रोफेसरान रोचत शिवी दे तासो भाई पेजने ककुशा या ककुज़ई पनुम बाने मख की मशहूर हो नन सबा दौर के त जवेद अहमद गामदी वे लगेगी आगई हम द इजराई नबुवत कोशिश कई कि नबुवत जारी दे मुख्तलिफ तरीक़ों से ज़मंग औस्तासो खूब पैगम्बर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधे। ज़मा इज़्ज़तमंद मुसलमानान रुणो ज़मंग औस्तासो अक़ाइद बांधे मुख्तलिफ तरीक़ों सरा गुजारुन कई खलक लगिया दे सोशल मीडिया बांधे हम मुख्तलिफ तरीक़ों सरा गई उलमाए किराम मखी तरावली या भाई गिरनी हुई उम्मत तबदा कई चौगुर दीन रहनुमा बग़ैर द गिरी हम के दलिश कल जावेद गामदी पनुम बांधे कल डॉक्टर जाकिर नाइक पनुम बांधे मुख्तलिफ फ़िरक़ी दे सोग द ख़त्म नबूवत मुनकर दे ज़ाहिर के अख़कार मंगोतास्तदा मुसलमान दे जावेद अहमद गामदी तो गोरा आगा हम द इजराई नबूवत खबर कई नूर तो ओगोरे आयद इजराई नबूवत खबर कई उलमाए देवबंद दागोई मुकाबले तरा पासीदले दे ज़मा इज़्ज़तमंद मुसलमानान रुणो मंग औतासु बांधे दखबले अक़ीदे दिफा
د خپل عقیده تحفظ پکار دی، مونږ او تاسو ته د خپل عقیده اصلاح پکار ده. نو زما عزتمند مسلمانانو ورونو، عقیده چې دا بنیادی حیثیت لري، عنوان د ختم نبوت دی. نو ختم نبوت هم زمونږ او ستاسو عقیده ده. پیغمبر علیه السلام نه پس بل نبی پیدا کیدونکی نشته دی. پیغمبر علیه السلام آخری پیغمبر دی. الله رب العزت قرآن مجید کے سورۃ الاحزاب سورت نمبر 33 آیت نمبر 40 کے فرمائی کہ اللہ رب العزت دغه آیات کے فرمائی پیغمبر علیہ السلام آخری پیغمبر دے. قادیانیان را پاسیگی هغه هم دلیل کی دغه آیات پیش کئی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله و خاتم النبیین. لکه تاسو ګورئ مفتی محمود رحمه الله هغه علماء کرام چې 90 دن کم جنگ اسمبلی کې کړو هغه ته یو اصول پیش کړو. مرزا ناصر هم دغه آیات پیش کئی سورۃ الاحزاب آیت نمبر 40 دغه آیات پیش کئی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله خاتم النبیین. مفتی محمود رحمہ اللہ نے تپوس کئی تاثر دلیل صدے. مفتی محمود رحمہ اللہ سورۃ الاحزاب سورت نمبر 33 آیت نمبر 40 پیش کئی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. مرزا ناصر بن بشیر الدین اغا ترجمہ جدا کئی اغا مطلب جدا بیانی. مفتی محمود رحمہ اللہ اغا ترتیب جدا بیانی داغے مطلب جدا بیانی. مفتی محمود رحمہ اللہ ورتوئی نہ قرآن پتا نازل شوه دے نہ قرآن پا ما نازل شوه دے. قرآن نہ مرزا ناصر باندے نازل شوه دے او نہ دا مرزا ناصر بشیر الدین چې داغه پلار دے پاغه نازل شوه دے. نہ پا مفتی محمود نازل شوه دے او نہ دا مفتی محمود پا والد سے باندے مولوی غلام صدیق باندے نازل شوه دے. قرآن مجید نازل شوه دے دا مدینہ منورہ جانان باندے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم باندے نازل شوه دے. نو ما او تا ته پکار دی ترجمہ او مطلب مونږ د ځان نه بیانو، مونږ به د صحابه په دربار کې حاضری لګاو. صحابه کرام د دې مطلب څه بیانوي، پیغمبر علیه السلام د دې معنی څه بیان کړی دا. مفتی محمود رحمه الله مسند البزار روچتای عبدالرحمن بن صخر حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ کما ترجمه د آیات کړی دا هغه پیش کړي. پیغمبر علیه السلام فرمای انتم آخر الامم انا آخر الانبیاء. زو آخری پیغمبر ما تاسو آخری امت یی ما نه پس بل پیغمبر نشتره تاسو نه پس بل امت نشتره. زو آخری پیغمبر ما انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی ز خاتم النبیین یما ما نه پس بل نبی پیدا کیدون کې نشتره. مرزا ناصر دغل لکه خپې ګټنه اولګولې او د تیغ تلار اختیار کړله. دغه وخت نه فتوا اولګیدا دستخط وکړلو بټو چې قادیانان نن لپس کافران دي اقلیت وګرځولو. دا د مفتی محمود رحمه الله اصول مفتی محمود ورته ویل کېږي. نو ما او تا ته هم پکار دی زما اوستا مسجد کی امام دے، زما اوستا محلے کی امام دے، زما اوستا علاقے کی امام دے، عالم روچتی گی زما اوستا عقائد باندې حملے کئی. قرآن مجید تشریحات د خپل ځان نه بیانای اغه تپوس دا ہوگا د قرآن مجید تفسیر بیانای. د قرآن مجید تفسیر چې تکم بیانای دا صحابه بیان کړي دي کنا دا خیر القرون کی موجود ہو کا موجود نہ ہو کا خیر القرون کی موجود ہو مونږ ته قبول لے. خیر القرون کی موجود نو د خپل خېټه نه تشریح او مطلب بیانای دا ما ته قبول نه ده. زکه د نن سبا دین مونږ ته نه ده قبول، مونږ ته دین هغه قبول لے چې کوم خیر القرون کې داغه تشریحات لیکل شوی دي، قرآن مجید معانی نقل شوی دي، صحابه کرام تابعین لور کړی دي. امام اعظم ابو حنیفه رحم الله تدوینی شکل کې امت ته ور کړی دي. هغه خیر القرون والا تشریحات مونږ ته منظور دي، مونږ ته قبول دي، مونږ ته ستانوي تشریحات قبول نه دي. نو دغه تر سره مفتی محمود رحم الله چې کوم اصول پیش کړی دي په دغه اصول سره پاکستان کې فرقه واریت ختميږي، پاکستان کې دهشتګردي ختميږي، فرقه واریت څنګه ختميږي. ما او تا چې په کوم قرآن آیات باندې اتفاق کو هغه تشریح باندې اتفاق کو هغه به د خیر القرون نه پیش کړي تب هم د خیر القرون نه پیش کړي. نو خیر القرون کې زمونږ اتفاق ته بعد کې دور کې فرقه پیدا شوی دي داغه خلاف روجت شوی دي داغه خلاف تشریحات پیش کړي داغه خلاف زما عزتمند مطلبونه پیش کړي. مونږ ته هغه قبول نه دي، مونږ ته هغه تشریحات قبول دي، هغه تفاسیر قبول دي. کم چې خیر القرون کې دای تشریحات موجود دي، خیر القرون کې دای تشریح شوی دا، خیر القرون کې د قرآن مجید مطلبونه بیان شوی دي، د احادیث مبارکه او مطالب بیان شوی دي، هغه مونږ ته قابل قبول دي. زما عزتمندو
الله جل شانه دې زمونږ او ستاسو اصلاح وکړي. الله جل شانه دې مونږ او تاسو علماء حق سره وابسته لري. الله جل شانه دې مونږ او تاسو ته صحیح عقاید را نصیب کړي، مسنون اعمال را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.